2025 शुरू होने को है, तो अभी तक भारत को एक टैंक भी नहीं मिल सका। और हमने 2024 में अपने प्रोजेक्ट को लॉन्च किया हैदर को, 2025 में हम हवाले करने जा रहे हैं फ़ौज के, ताकि वो इसको इस्तेमाल कर सके। ये चीनी साख्ता टैंक जो है ये पाकिस्तान में तैयार किया जाएगा, इसकी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को दे दी गई है, और पाकिस्तान ना सिर्फ इस टैंक को अपनी ज़रूरत के लिए बल्कि अपने दोस्त ममालिक को फ़रोख्त करने के लिए भी जो है वो पेश करेगा। इस टैंक की दो ख़ास बातें जो किसी और टैंक में नहीं, मैंने आपसे कहा था, एक तो इसमें लेज़र गाइडेड मिसाइल जो हैं नस्ब किए जा सकते हैं। ये आपको दुनिया के किसी दूसरे टैंक में जो है अभी तक टेक्नोलॉजी नहीं ट्रांसफ़र की, चीन ने भी नहीं की, लेकिन चीन ने पाकिस्तान को दे दी। गोले दागे जाते हैं जी, बहुत तेज़ रफ्तारी के साथ गोले हर टैंक से दागे जाते हैं, उनको हरकत पजीर भी बनाया जा सकता है, तेज़ी से मूव करते हैं। असल में ये चलती फिरती एक तोप का नाम ही टैंक होता है, लेकिन इसमें ख़ास बात यह है कि इसमें लेज़र गाइडेड मिसाइल भी नस्ब किए जा सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान, और साल 2025 की बड़ी खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान की फ़ौज ने एक और ऐसा हथियार तैयार कर लिया है जिससे दुश्मन की टांगें कांपेंगी, और ये टांगें जो हैं वाशिंगटन, दिल्ली, काबुल सब जगह पर कांपेंगी, क्योंकि पाकिस्तान ने वो टेक्नोलॉजी हासिल कर ली है जो दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है। ये टेक्नोलॉजी किस में नस्ब होगी और पाकिस्तान में 2025 को हुई, क्यों इसका इफ्तिताह किया जाएगा, ये आज का मेरा व्लॉग है जो मैं आपको पेश करना चाहता हूँ। तो पाकिस्तान ने एक नया टैंक तैयार कर लिया है जिसका नाम VTA MBT 3000 है। ये एक बला का नाम है जी, ये टैंक नहीं है। और दुनिया के जदीद तरीन टैंक्स की बात की जाए, जैसे अमरीकी एक टैंक है जिसका नाम अब्राम्स है, M1A2 इसका नंबर है। अब्राम्स को दुनिया का जदीद तरीन टैंक कहा जाता है, और ये कहा जाता है कि ये बड़ा जदीद है। इसमें 120 मिलीमीटर की गन है, और उसमें जो और लेज़र फाइंडर्स और लेज़र आलात हैं वो नस्ब हैं। ये बहुत जदीद टैंक है जी, लेकिन ये भी 3rd जनरेशन का टैंक कहलाता है। इसके बाद रूस का एक टैंक अलमाता है, T14 उसका नंबर है। ये ड्रोन के साथ जो है ऑपरेट किया जा सकता है, यानी इसको रिमोट कंट्रोल बगैर किसी ड्राइवर के भी ऑपरेट किया जा सकता है। ये भी बड़ा जदीद टैंक है। इसके बाद अलमाते है जो कि तुर्की का है टैंक है, अलमाते कह रहा हूँ, आल्टे टैंक है, ये तुर्की का बनाया हुआ टैंक है। ये भी 120 मिलीमीटर का टैंक है। इसके बाद भारत अपना जदीद तरीन टैंक जो है बना रहा है जिसका नाम अर्जुन रखा गया है, अर्जुन मार्क 1 इसका नाम है। 120 मिलीमीटर की इसकी तोप है, धाने की तोप है, और ये भी हर किस्म के गोले जो है वो बरसा सकता है। लेकिन पाकिस्तान के टैंक में जो है तो क्या ख़ास बात है, तो इस टैंक का नाम ही इसकी ख़ास बात है, और वो है हैदर। लेकिन ये ख़ास बात से भी ज़्यादा इसकी टेक्नोलॉजी है। हैदर तो उसका नाम दिया है, और हम तो हर जगह पर जब नारा हैदर लगाते हैं तो या अली मदद जो है वो करते हैं, और उसका मतलब ये है कि हज़रत अली को बहादुरी का सिंबल समझा जाता है। और पाकिस्तान की बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान ने 2024 में इस टैंक को मैन्युफैक्चर करने का, पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर करने का फ़ैसला किया था। मौजूदा जो आर्मी चीफ़ हैं इन्होंने इसका इफ्तिताह किया, इसकी मैन्युफैक्चरिंग का, और 2025 में ये टैंक पाकिस्तान के हवाले हो जाएगा। ये चीनी डिज़ाइन है जी, नॉरिंको कंपनी का ये बनाया हुआ डिज़ाइन है जिसको पाकिस्तान में तैयार किया जा रहा है। और ये इसका नाम जो है मैंने आपको बता दिया, वैसे इसका ओरिजिनल नाम जो है VTA4 MBT 3000 है। और इसमें जो सलाहियतें हैं इस वक्त दुनिया के किसी दूसरे टैंक में वो सलाहियतें मौजूद नहीं। और एक सलाहियत तो ऐसी भी है, वो कहते हैं दुश्मन अन्ना हो जाएगा। जी हाँ, इस टैंक में एक सलाहियत ऐसी भी है कि दुश्मन अंधा होकर आपको ढूंढता फिरेगा और आप उसको नज़र नहीं आएंगे। हाँ, आप जहाँ से चाहेंगे उसको हिट कर सकते हैं। तो इस हवाले से ये दुनिया का तेज़ रफ्तार तरीन और जदीद तरीन टैंक है, और इसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है वो शुरू हो गई है पाकिस्तान के अंदर। और हैवी टेक्सटाइल के तो हैवी टेक्सला में हैवी मैकेनिकल जो आर्मी के अंडर काम करता है वहाँ पर इसकी तैयारी की जा रही है। इस टैंक में ऐसी ख़ास बातें क्या हैं जिसने मुझे मजबूर किया कि मैं ये व्लॉग करूं और इस टैंक के बारे में बताऊं। इसमें लेज़र रेंज फाइंडर है जो कि लेज़र के ज़रिए अपने दुश्मन का अंदाज़ा कर सकता है कि कहां पर छुपा बैठा है और उसको निशाना बना सकता है।
اس پر تھرمل امیجنگ سسٹم شامل ہے، یعنی یہ وہ سسٹم ہے جو رات کے وقت کسی بھی حرارت پیدا کرنے والی چیز کو ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے، جس میں انسانی جسم اور کسی جانور کا جسم بھی شامل ہے۔ تو اس سے اس کی کارکردگی جو ہے مزید بہتر ہو سکتی ہے۔ اس میں ریموٹ کنٹرول مشین گن نصب ہے۔ وہ ہم ٹینک میں دیکھتے ہیں نا، بندہ باہر نکل کے کھڑا ہوتا ہے، ڈگ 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 چلاتا ہے، یہ اس میں ایسا نہیں ہے۔ اس میں نیچے بندہ بیٹھا ہوئے گا اور آرام سے اس کی مشین گن کو جو ہے ایک گولہ پروف بختر بند گاڑی کے اندر بیٹھ کر اس کو کنٹرول کر رہا ہوگا اور تاک کر دشمن کو ایسی دوربین سے جو رات کو دیکھنے کے قابل ہوتی ہے اس سے نشانہ بنا رہا ہوگا۔ تو یہ اس کی ایک ایکسٹرا ہے، 125 ملی میٹر کی دھانے کی توپ ہے، جس سے گولے داغے جا سکتے ہیں ہر قسم کے۔ لیکن دو چیزیں ایسی ہیں جو دنیا کے اور کسی ٹینک میں نہیں ہیں، ایون ارجن مارک 1 جو بھارت کا ہے اس میں بھی نہیں ہے۔ لیکن اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں، یہ بھی ایک جدید ٹینک ہے، لیکن یہ سیکنڈ جنریشن کا ٹینک ہے جو کہ ابھی تک تیار نہیں ہوا۔ 2021 سے اس کی تیاری شروع کی تھی، تامل ناڈو میں اس کی تیاری کی جا رہی ہے ارجن مارک 1 کی، لیکن ابھی تک آج 2024 کا آخری دن اور 2025 شروع ہونے کو ہے، تو ابھی تک بھارت کو ایک ٹینک بھی نہیں مل سکا۔ اور ہم نے 2024 میں اپنے پروجیکٹ کو لانچ کیا، حیدر کو 2025 میں ہم حوالے کرنے جا رہے ہیں فوج کے، تاکہ وہ اس کو استعمال کر سکے۔ یہ چینی ساختہ ٹینک جو ہے یہ پاکستان میں تیار کیا جائے گا، اس کی ٹیکنالوجی پاکستان کو دے دی گئی ہے، اور پاکستان نہ صرف اس ٹینک کو اپنی ضرورت کے لیے بلکہ اپنے دوست ممالک کو فروخت کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ پیش کرے گا۔ اس ٹینک کی دو خاص باتیں جو کسی اور ٹینک میں نہیں، میں نے آپ سے کہا تھا، ایک تو اس میں لیزر گائیڈڈ میزائل جو ہیں نصب کیے جا سکتے ہیں۔ یہ آپ کو دنیا کے کسی دوسرے ٹینک میں جو ہے ابھی تک ٹیکنالوجی نہیں ٹرانسفر کی، چین نے بھی نہیں کی، لیکن چین نے پاکستان کو دے دی۔ گولے داغے جاتے ہیں جی، بہت تیز رفتاری کے ساتھ گولے ہر ٹینک سے داغے جاتے ہیں، ان کو حرکت پذیر بھی بنایا جا سکتا ہے، تیزی سے موو کرتے ہیں۔ اصل میں یہ چلتی پھرتی ایک توپ کا نام ہی ٹینک ہوتا ہے، لیکن اس میں خاص بات یہ ہے کہ اس میں لیزر گائیڈڈ میزائل بھی نصب کیے جا سکتے ہیں، جن کو موقع ملتے ہی داغا جا سکتا ہے، جو کہ وہاں تک پہنچے گا جہاں تک اس کی انسٹرکشنز ہیں، اور لیزرز کی مدد سے وہ پہنچے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک خاص چیز جو مجھے دنیا کے کسی اور ٹینک میں ابھی تک نظر نہیں آئی ہے، وہ لیزر ڈازلر ہے۔ اب یہ ڈازلر کیا ہے؟ لیزر ڈازلر یہ میرے لیے بڑی امپورٹنٹ ایک ٹرمنالوجی تھی، آپ سمجھ لیں کہ میں اس کو کیسے سمجھ سکتا تھا، تو میں نے اس پر ایک ریسرچ ماری۔ تو لیزر ڈازلر ٹینک ابھی تک دنیا میں کسی اور ٹینک میں یہ ٹیکنالوجی نہیں آئی ہے۔ یہ وہ ٹیکنالوجی ہے، یہ دشمن کی دوربین کو، دشمن کے تھرمل رینج جو اس کی سسٹم ہے، امیجنگ سسٹم ہے، اس کو، اس کے لیزرز کو بلائنڈ کر دے گا۔ یعنی اگر دشمن آپ پر لیزر گائیڈڈ کوئی چیز پھینکتا ہے اس ٹینک کی طرف، تو یہ سسٹم اس کو بلائنڈ کر دے گا، اس کو کچھ نظر نہیں آئے گا۔ یہ لیزر ڈازلر ایک طرح کا دشمن کو اندھا کر دے گا، جس کے بعد آپ کو تاک کر نشانہ لگانے میں آسانی ہو سکتی ہے۔ یہ لیزر ڈازلر سسٹم جو ہے یہ بھی پاکستان میں تیار کیا جا رہا ہے۔ اس کی آزمائشی جو ہے وہ ڈرائیونگ اس کی پوری ہو چکی، اس میں باقی جو چیزیں کرنی تھی وہ ہو چکی۔ 2024 کے اندر ہی یہ ٹارگٹ دیا تھا حافظ عاصم منیر صاحب نے، 2025 کو ہم نے یہ حوالے کرنا تھا، اور آج آخری دن ہے 2024 کا۔ 2025 کی ایک ایسی خوشخبری جس کے بعد پاکستان زمینی جنگ کے اندر حیدر کو اتارے گا، اور جہاں پر حیدر ہو وہاں پر فتح ہوتی ہے۔ اور جس کو یہ نہیں پڑھنا تو وہ تاریخ پڑھ لے کہ باب خیبر جو ہے وہ حیدر کی چوٹ سے ہی گرا تھا۔ تو اسی طرح جو دشمن ہے وہ اب کانپ رہا ہے، واشنگٹن سے دہلی تک اور دہلی سے کابل تک ہم زمینی مار، ایسی زمینی مار کر سکتے ہیں جس کا کوئی مقابل نہیں ہے، اور لیزر ڈازلرز کی مدد سے ہم دشمن کو اندھا کر دیں گے، چاہے اس کے میزائل ہوں، چاہے اس کی توپیں ہوں، چاہے اس کے دوربینیں ہوں۔ یعنی ہر وہ چھوٹی موٹی چیز جو دور سے دیکھنے کے کام آ سکتی ہے، لیزر ڈازلر اس کو اندھا کر سکتا ہے اور بھٹکا سکتا ہے، یعنی اس کو اس کے ٹارگٹ سے ہٹا سکتا ہے۔ اور اگر اس ٹینک کی طرف دشمن کا کوئی لیزر گائیڈڈ گولا یا میزائل یا کوئی گولی آئے گی تو لیزر ڈازلر اس کی مکمل حفاظت کرے گا۔ یہ بہت بڑی بات ہے
کہ یہ ٹینک پاکستان میں تیار کیا جا رہا ہے، 3rd جنریشن کا ٹینک ہے، اور اس ٹینک کی مدد سے پاکستان کی دفاعی صلاحیت جو ہے وہ خطے میں بہت بڑھ جائے گی۔ ارجن مارک 1 جو کہ ابھی تک نہیں دیا گیا ہے بھارتی فوج کو، کہا جاتا تھا کہ یہ بہت ہے، لیکن وہ 2nd جنریشن کا ٹینک ہے جس میں کچھ خاص جدید آلات نہیں ہیں، لیکن پاکستان کیونکہ ٹیکنالوجی اپنے پاس لے آیا ہے اس لیے یہاں تیار کرے گا، یہاں مینوفیکچرنگ ہوگی اور دنیا بھر میں اس کو نمائش کے لیے رکھا جائے گا، جہاں جہاں اسلحے کی نمائش ہوگی اور جو دوست ممالک اس کو خریدنا چاہیں گے، جیسے JF-17 تھنڈر کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آرڈرز بھی آ گئے ہیں دوست ممالک کی طرف سے کہ وہ اس کو خریدنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح حیدر 3rd جنریشن کا ایک ٹینک ہے جو دنیا کے بہت سارے ٹینک میں نے نام لیا تھا، ترکی کا الٹے ہے، امریکی کا ابرامز ہے، روسی ماٹا ہے، ان سب سے بہتر کارکردگی کا حامل ٹینک ہے، اور جو جدید جنگ ہے اس کے لیے اس پر لیزر گائیڈڈ میزائل بھی نصب کیے جا سکتے ہیں۔ خوشخبری تھی، میں نے کہا 2025 کی بہت ساری سیاسی، سماجی اس طرح کی خوشخبریاں لوگ آپ کو سناتے ہیں، لیکن عسکری خوشخبری جو ہے وہ میرے پاس تھی۔ میں نے روک کے رکھی تھی کہ میں 2025 جب شروع ہونے لگے گا تو اپنے دیکھنے والوں کو یہ خوشخبری سناؤں گا کہ پاکستان نے وہ فوجی صلاحیت حاصل کر لی ہے جو اس کے ارد گرد کو کیا دور دور کے ممالک کے پاس بھی نہیں ہے۔ حیدر جب اترے گا تو فتح کا نشان ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔